ریفل شوٹنگ ایک ایسا ایونٹ ہے، یہ میرے خیال میں صرف بلوچستان میں، سب سے زیادہ بلوچستان میں اس کو اہمیت دیتے ہیں۔ بلوچستان کا واحد اور سب سے پہلا مقابلہ ہے جس میں اتنے بڑے بڑے انعامات ہیں، جیسا پہلا انعام 3 لاکھ روپے کا ہے، دوسرا اسی طرح 2 لاکھ روپے کا، 1 لاکھ روپے کا انعامات ہے۔ درخواست کرتے ہیں گورنمنٹ سے کہ ہر ضلع میں اسی طرح کا کوئی مقابلے منعقد ہو تاکہ ہمارے شوٹروں کا حوصلہ افزائی ہو اور ہمارے یہ شوٹر جوان جو آج کل یہاں پہ یہ اوپر اٹھ جائیں۔